السلام علیکم. پوائنٹ نمبر ایٹ میں انہوں نے کمپنی کے جو وے آف فنکشننگ کے کیسا چلاتا تھا ہیرا گروپ آف کمپنیز, یہ پورا ہیرا گروپ, وہ سمجھانے کی کوشش کی ہے, لیکن بہت ہی ویک طریقے سے اور انکنکلوسیو ہے. دا پیٹیشنر سبمٹس دیٹ فرسٹلی کسٹمر اپروچز اینڈ شوئنگ دیئر انٹرسٹ ٹو انویسٹ منی ان دا کمپنی اینڈ ایز پر ریکویسٹ آف دا کسٹمر ٹو کمپنی کسٹمر آن لائن فائلنگ دا ممبر شپ فارم آف دا کمپنی اینڈ ایز دا منی گیون بائی دا کسٹمر از ٹورڈز دس انویسٹمنٹ گول ایکسیٹرا. The customer is issued a unit purchase receipt with the number of units of gold etc. owned by him or her. میں خود ہی یہ نہیں سمجھ پایا, یہ انگلش ذرا اس کا کمپریہینشن برابر نہیں ہے. خیر میں سمجھ کے کوشش بتانے کی کوشش کروں گا. یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو کسٹمر ہے, جو کہ ایکچولی انویسٹر ہے, وہ سامنے آتا ہے, وہ اپنا انٹرسٹ دکھاتا ہے کہ میں اپنا پیسہ ڈالنا چاہتا ہوں خود سے. دیکھیے, بنا ایڈورٹائزمنٹ اور بنا ڈی ایس اے اور بنا مارکیٹنگ ایگزیکیوٹیو یہ پاسبل نہیں ہے کہ راہ چلتے چلتے ایک آدمی بیگ لے کے پیسے کا ڈائریکٹ ہیرا گروپ اینڈ کمپنیز کے آفس میں گھس جاتا ہے اور بولتا ہے میرے کو پیسہ لگانے کا. ایسا نہیں ہوتا ہے. ان لوگ نے مارکیٹنگ کیا, ان کے مارکیٹنگ ایگزیکیوٹیوز تھے اور ڈی ایس ایز تھے, ڈائریکٹ سیلنگ ایجنٹس تھے, جو کہ سی سی ایس کے کاؤنٹر ایفیڈیوٹ جو 33/2019 میں سی سی ایس نے سبمٹ کر دیا ہے. 1000 سے اوپر ڈی ایس اے اور 500 سے اوپر مارکیٹنگ ایگزیکیوٹیو. تو یہ ایک دم فالس ہے کہ یا انکنکلوزیو یا ہاف ٹروتھ ہے کہ کسٹمر خود سے آتا ہے, یہ غلط ہے. اوکے, اور پھر اس کے بعد یہ کہتے ہیں کسٹمر آن لائن فائلنگ دا ممبر شپ فارم, یہ انگلش برابر نہیں ہے کہ جو ممبر شپ فارم ہے اس کو آن لائن کرتے ہیں. اوکے, اور جو پیسہ کسٹمر دیتا ہے وہ گولڈ میں انویسٹ کرتے ہیں. اوکے, جو کسٹمر انویسٹ نہیں کرتا ہے, کسٹمر ایکچولی صرف خریدی کرتا ہے, لیکن یہاں پہ انویسٹمنٹ یہاں پہ قبول کیا ہے کہ گولڈ میں ان لوگ انویسٹ کرتے ہیں. اور کسٹمر از ایشوڈ اے یونٹ پرچیز ریسپٹ ود دا نمبر آف یونٹس آف گولڈ, اور جتنا انہوں نے گولڈ میں انویسٹ کیا اس کا یونٹ پرچیز ریسپٹ ملتا ہے, اور اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ کتنا یونٹس انویسٹر نے خریدا ہے. تو اس میں ایک ایشو یہ ہے کہ ہم لوگ پہلے سے بولتے آئے ہیں کہ 2008 سے لے کے 2012 تک ہیرا گروپ اینڈ کمپنیز شیئر ہولڈنگ سرٹیفکیٹس ایشو کرتی تھی. 2012 سے لے کے 2014 تک ان لوگ ممبرشپ سرٹیفکیٹس ایشو کرتے تھے, اور یہ سب آن لائن اویلیبل ہے. اور 2014 سے لے کے 2018 تک جب تک کمپنی چلی, تو یہ لوگ نے یونٹ پرچیز ریسپٹ ایشو کرنا شروع کیا. یہ پورا ٹرانزیشن جو ہے یہ اسی لیے ہے تاکہ جو انویسٹر ہے اس کو انویسٹر کے اتھارٹی سے ہٹا کے ان کو کسٹمر تک لے کے آئے, تاکہ اس قسم کا کنفیوژن آگے چل کے یہ لوگ کریٹ کر سکے. کل کو ان لوگ یہ بھی بول دیں گے کہ یہ سارا گولڈ جو ہے انویسٹر کو, سوری کسٹمر کو ہم نے دے دیا ہے, اور یہ سارا ثبوت ہمارے پاس جو تھا وہ سی سی ایس نے ڈیمیج کر دیا ہے ڈیو ٹو پولیٹیکل کانسپریسی, پھر ہم کیا کریں گے. تو یہ جو ہے یہاں پہ ویسے بھی خود ہی ان لوگ پھنس گئے کہ یہ بتا کے کہ یہ انویسٹمنٹ ہے, ڈیویڈنڈ ہے. یو نو ایک سمپل کوشچن ہے, ایک کسٹمر کو تم انویسٹمنٹ اسکیم سمجھا کے اس کو ڈیویڈنڈ دیتے ہو, ہاں, اس کے ڈپازٹ کے اگینسٹ, تو یہ کیسا سسٹم ہے؟ یہ پورا ایک دم ویگ اور بہت ہی کمزور طریقے سے لکھا ہوا ہے. خیر, دا کسٹمر دیر آفٹر ہیز دی آپشن آف ایدر ریڈیمنگ دا واچر ود دی اماؤنٹ آف گولڈ ایز مینشن دیر ان, اور ان دی آلٹرنیٹیو ہی شی ول الاؤ دا کمپنی ٹو یوز دا گولڈ فار پرپز آف بزنس اینڈ ارن پروفٹ 3-5% منتھلی ڈیویڈنڈ. یہ بولتے ہیں پھر وہ خریدنے کے بعد ان کے پاس یہ آپشن رہتا ہے کہ یہ گولڈ دے دے وے کمپنی کو, اور پھر اس کے بعد یا تو اس واؤچر کو ریڈیم کریں. تو یہ ایک دم واپس سے ایک اس میں ہاف ٹروتھ ہے. یہ آپ گولڈ کبھی دیکھتے بھی نہیں ہو جب آپ یہ انویسٹمنٹ کرتے ہو, یو نیور سی دا گولڈ, آپ کو وہ گولڈ دکھائی نہیں دیتا ہے, آپ کو وہ گولڈ ہاتھ میں دیا نہیں جاتا ہے. تو یہاں پہ یہ بول رہے ہیں ان لوگ, اس طریقے کا بولنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو گولڈ ہاتھ میں دے دیا اور پھر آپ کی اس کے بعد مرضی ہوتی ہے کہ آپ وہ گولڈ واپس ہیرا گولڈ اینڈ ہیرا گروپ اینڈ کمپنیز کو دو, یا تو وہ گولڈ آپ لے کے چلے جاؤ. تو کل کو یہ بول دیں گے آپ نے وہ گولڈ لے کے چلے گئے, اوکے, اور آپ کا گولڈ ہمارے پاس نہیں ہے, تو آپ کیا کرو گے, یہ سوال ہے. The petitioner states that this is a proper professionally managed business trading and not a Ponzi scheme as is sought to be made out. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو طریقہ ہے ہمارا بزنس کرنے کا, جو بھی طریقہ ابھی میں نے سمجھایا, یہ ایک پروفیشنلی مطلب ایک دم پروفیشنلی مینجڈ ہے, اچھے طریقے سے بزنس ہے, ٹریڈنگ ہے, اور یہ پونزی اسکیم نہیں ہے جیسا یہ لوگ بتا رہے ہیں, جیسے کمپلیننٹس لوگ بتا رہے ہیں. خیر, The petitioner states that the amounts by the customers are all paid by check and even the dividends are paid by way of bank transfer only. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی پیسہ کسٹمر بولے تو انویسٹر ایکچولی جو کسٹمر دیتا ہے ہیرا گروپ اینڈ کمپنیز کو, وہ سارا کا سارا چیک سے ہوتا ہے, اور جو ڈویڈنس ہے, اوکے, یہ جو واپس جو جس کو بینیفٹ ان لوگ بولتے تھے اور پروفٹ جو ہوتا ہے, وہ واپس بھی ہم لوگ بینک ٹرانسفر سے ہی دیتے تھے. ہم لوگ ان دا سینس یہاں پہ ہیرا گروپ اینڈ کمپنیز, بولے سارا معاملہ جو ہے وہ آن لائن ہی ہوتا تھا, وہ اس میں یو نو لکھا پڑھی میں نہیں ہوتا تھا, آن لائن بھی ہوتا تھا, لکھا پڑھی بھی ہوتا. تو یہاں پہ بھی ان لوگ خود ہی پھنس گئے
क्योंकि ये लोग ये कह रहे हैं कि सारा मामला ऑनलाइन होता था, तो इसका मतलब कि ये जितने भी चीज़ें आपके है ये ऑनलाइन ही हुआ है। अगर आपको गोल्ड भी दिया है तो उसकी एंट्री भी ऑनलाइन इन लोग ने किए रहेंगे, नहीं तो आपसे कुछ सिग्नेचर लिए रहेंगे। लेकिन आखिर में जाके इन लोग यही बोलेंगे कि CCS ने डिस्ट्रॉय कर दिया, जो कि अनबिलीवेबल है, कोर्ट भी इसको बिलीव नहीं करेगा। पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी के तहत CCS ने डिस्ट्रॉय कर दिया, इस किस्म से बोल रहे हैं। खैर, ये लास्ट सेंटेंस में वापस से हम लोग पढ़ते हैं, यहाँ पे कस्टमर लिखा हुआ है, बोले चेक से दिया, और उसके बाद बोलते डिविडेंस डिपॉजिटर्स को मिलता है, इन्वेस्टर्स को मिलता है, खास करके इन्वेस्टर्स जो इन्वेस्ट करते किसी कंपनी में उसको डिविडेंस मिलता है, कस्टमर को नहीं। कस्टमर आता है, खरीदता है, अपना सामान लेके चला जाता है।